السلام علیکم. تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ میں ہوں آپ کا فیورٹ ہوسٹ لیاقت ایگل، اور آپ دیکھ رہے ہیں لیاقت ایگل شو. اور آج میں نے یہ نا ایک بڑا شہزادہ بچہ پکڑا ہے. اس نے مجھے کہا کہ جی میرے تو وڈیاں جگتاں، تہنوں کوئی نہیں مار سکتا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے یار، جہاں پہ لائف سٹوری سنا رہے ہیں وہاں پہ تھوڑی سی جگتے بھی سنا دیتے ہیں آپ کو. فیصلہ باد کے بچے آپ کو پتہ ہے ویسے بھی ہے. تو پھر کیا کہنا چاہو گے شہزادے؟ منہ ہے جی لوٹے جام ٹھنڈے نہیں تھے. لوٹے جام ٹھنڈے نہیں ہوندے. اگے ساری قبر پیپر پائی جانا. میں مردے کے پیپر ہوں مردے کے پیپر ہو رہے. مردے کے کیسے پیپر ہو جاتے؟ سارے قبر لڈو رکھ دینا ایک دن. میں کہ مردے نے شوگر. اچھا پھر شوارما لے جانا بھائی، دونوں پاسوں بند کر دیا. کہنا میں کھانا کتنا فنا. شوارما دونوں سائڈ تو بند کر دیا. کہنا کھانا کتنا فنا. اچھا بس مو گئی ہیں. تو کہنا سی کنیاں بڑیاں وا، پھر سنا نا. پھر الی بڈھی نے کہندی کوئی ایسا کام کرو جنہ میں گھومدی پھرا. نے پھڑ کے گوت پکھے نہ باندھی او گھومدی پھرا. ویسے یقین مانے یہ جو اس نے بات کہی ہے نا، گھر پہ ٹرائی کیجیے گا، بڑا مزہ آئے گا آپ کو. بڈھی جی کہ کوئی ایسا کام کرو جانا میری چیخ نہ لے. انہیں پھڑ کے دروازے چنگلی دیتی. دروازے مینو پتر کڑو کڑائے گا تو. میرا تو ویاہ بھی نہیں ہے، مجھے سوچ کے ڈر لگ رہا ہے. اچھا ہور کچھ نہیں کہ میں بھی تینوں جگتا مارا پھر؟ نہیں میں پھر ہوں بڈیا نو پیمپر لین پہ جی جا کے نہ بھول جانا کہ کیسنگ دے دو. یہ دوبارہ سنا کی ہوا. بڈیا نو پیمپر لین پہ جی جا کے نہ بھول جانا کہ کیسنگ دے دو. ٹھیک ہے. اچھا پھر کیسنگ لے برگر لین جانا جا کے نہ بھولی کہ پیار روپئے ہی معافی دے دو. پر ایک منٹ کاکا میں ہسن ایویں لگ پیا، برگر کی کہڑی معافی بنتی کدہ؟ معافی. اچھا ایڈا پال ہوں، ایڈا پال ہوں یہ نا دہی پر ہے نا کھمبے سے چڑھ کے لا لینا. میں کیا اتنے کو لائے کہ تھلے بچے ہاتھ مار لیں. اچھا تو بچوں میں کدہ چیسنا بھی سی اس گل سے. ਇਹਦੀ ਅੰਮੀ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕੰਮ ਕਰੋ. ਉਹ ਇਹ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਨਾਲ ਦੇ ਕੋਠਿਆਂ ਦੇ ਰਸ ਲਾਏ ਹੋਣਗੇ. ਰਸ ਲਾਏ ਹੋਣੇ. ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਮੋਗੀਆਂ ਤੇਰੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇੰਨੀਆਂ ਕੀ ਸੀ? ਤੂੰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀਆਂ ਯੋਗਤਾ ਆਉਣੀਆਂ ਲੈ. ਫਿਰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਪਾਣੀ ਘੱਟ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋ, ਸਾਰਾ ਮਾਲ ਛਾਪਾ ਹੀ ਪਾਗ ਲੈ ਜਾਂਦਾ. سارا مال گندے تو میں لے کے کتنے جانا. چلو اور کوئی. واش روم باہر لکھا پانی زیادہ استعمال کرو، پانچ چھ لوٹے پی جا پانی. پوچھو کہڑا شکنج پی آئی یار، پانچ چھ لوٹے پہ آتے تو مینو واش روم تو باہر آئی یار. ادا نہیں تو ادھر ہی ہاتھ رکھ لیا. قبرستان موٹر سائیکل چلاؤ دیا. میں کہا ہے کہ شاخ چیک کرنے دیا. بہت اچھی سی. ابھی میں سوچ رہا تین اسٹیٹ رام بھی نکل دیا. پھر یہ نا قبرستان موٹر سائیکل چلاؤ لگ پہ اتنے جمپ ہوں وہ قبر اتنے چلاؤ لگ پہ. میں کہا ہے کہ پہلی بار جمپ ویکھے انی گلی چ بھول گیا تو ساری گل. ادا نہیں ہوتا پہلی بار سڑک دیکھی چن جمپ ادا سی بھول گیا. مو گئی ہیں؟ مو گئی بس. اور چکن پکوڑا نہیں سنانا؟